رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بڑا چور وہ ہے جو نماز میں چوری کرتا ہے۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، نماز میں کوئی کیسے چوری کر سکتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص دوران نماز رکوع و سجود صحیح طرح سے نہیں بجا لاتا، وہ نماز میں چوری کرتا ہے۔